لله نحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا لا يحصى وشكرا كما يحب ربنا ويرضى اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي أفضل صلواتك وأزكى بركاتك كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك صلاة دائمة بدوامك صلاة كما تحب وترضى له تمام حمد و ثناء اس اللہ کے لیے ہے جس نے اس کائنات کی تخلیق کی, تو اس کائنات کو عدم سے وجود میں لایا, اور جس نے تدریجاً اسے ارتقائی منازل سے گزارا, وہ جس نے جمادات کو پیدا کیا, اور جس کی قدرت کاملہ سے جامد پتھروں میں سے ابلتے ہوئے چشمے پھوٹے, وہ جس نے نباتات اور حیوانات کو پیدا کیا اور ان کی اتنی انواع و اقسام بنائی کہ ہم اگر انہیں ہیتے شمار میں لانا چاہیں تو نہ لا سکیں, تمام حمد و ثناء اس اللہ کے لیے ہے جس نے اس آدم خاکی کو پیدا کیا اور اسے اشرف المخلوقات بنایا اور اس پر بے حد و حساب مادی اور روحانی نوازشوں کی بارش کی. سب سے بڑا احسان اس اللہ کا یہ ہے کہ اس نے ہمیں توحید کی سمجھ بخشی. اگر اس کی توفیق شامل حال نہ ہوتی تو جانے ہم کس کس کھا کر دوارے کی خاک چھانتے اور کس کس قبر اور بت کے سامنے سجدہ ریز ہوتے. یہ اس کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہماری پیشانیوں کو اپنے آستانے کے لیے وقف فرما لیا ہے, اور یہ بھی اس کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے ہمیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے گردانا, جو سرور دنیا و دین ہیں, جو سید الاولین و سید الآخرین ہیں, جو حبیب رب العالمین ہیں, جو دانائے سبل ہیں, جو ختم الرسل ہیں. اللہ کی بے پایان رحمتیں ہوں آپ کی ذات گرامی پر اور آپ کے جسد اطہر پر اور آپ کے روضہ انور پر اور تمام صحابہ کرام پر جن کے سینوں پہ انوار رسالت براہ راست پڑے, اور تمام تابعین پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوں جنہیں فیض یافتگان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھنے کی سعادت نصیب ہوئی نازل ہوں, جنہیں فیض یافتگان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیاں سیدھی کرنے کا شرف عظیم حاصل ہوا, اور تمام ائمہ کرام اور اولیاء امت اور فقہاء امت پر اللہ کی بے پایان رحمتیں نازل ہوں جنہوں نے اپنی زندگیاں اللہ کے لیے وقف کر ڈالی اور اپنا وقت, اپنا مال, اپنی توانائی, اپنا جسم, اپنی جان, سب کچھ اس کی راہ میں کھپا دیا. جزاهم اللہ عنا وعن جميع المسلمين خير الجزاء. رمضان مبارک کا مہینہ نہایت تیزی سے گزر گیا,
اور یہ دن یوں محسوس ہوتا ہے جیسے چند لمحوں سے زیادہ نہ تھے. وہ ایک عربی کا شاعر کہتا ہے کہ شہور ینقضین وما شعرنا بانفاس لہن ولا سراری. تو یہ فصل کا مہینہ بھی عجب مہینہ ہوتا کہ یہ ختم ہو جاتا اور ہمیں احساس تک نہیں ہوتا کہ وہ کب آدھا ہوا تھا اور کب قریب الاختتام ہو گیا ہے. شاعر کہتا تمتع من شمیم عرار نجد فما بعد اللشیت من عراری. کہ نجد کے یہ جو نرگس کے پھول ہیں ان کی خوشبو سے لطف اندوز ہو لو, اس لیے کہ چند روز کی بات ہے پھر ان پھولوں کی مہک تمہیں نہ آ سکے گی. تو دوستو میں یہی کہتا ہوں تمتع من شمیم عرار نجد فما بعد اللشیت من عراری. یہ بس چند روز کی بات ہے, یہ جو نرگس کا پھول ہیں یہ ماہ رمضان کی جو مہک ہے اس سے مشام میں جہاں کو معطر کر لو. یہ وسوسہ شیطان جی میں ڈالتا ہے کہ اتنے دن تم نے کچھ نہیں کیا اور اب ان چند روز میں تم کیا کر لو. بہت بڑا وسوسہ ہے دوستو, خالص شیطانی وسوسہ. بعض بوڑھے لوگوں کے جی میں شیطان وسوسہ ڈالتا ہے کہ تم نے 60 برس کیا کیا, جوا کھیلتے رہے, شطرنج کھیلتے رہے اور اب آخری عمر میں تم کیا توبہ اللہ کرتے ہیں. اس سے بڑھ کر شیطانی وسوسہ دوستو کچھ نہیں. یہ دن بہت ہیں, اس کی رحمت کا یہ عالم کہ اگر سچے دل سے کوئی گڑگڑائے اس کے حضور میں اور ایک سجدہ کرے اور توبہ نصوح کرے تو عمر بھر کے گناہوں پہ بجک جنبش ہے قلم, وہ خط تنسیق کھینچ دیا کرتے ہیں. بجک جنبش ہے قلم, خط تنسیق عمر بھر کے گناہوں پہ کھینچ دیا کرتے ہیں. اور حدیث کو دیکھو, حضور فرماتے ہیں کہ خدا تو کہتا کوئی ہے بخشش مانگنے والا کہ میں بخش دوں, اور کوئی ہے مجھ سے مانگنے والا کہ میں جھولیاں بھر دوں. دوستو اس وسوسے سے توبہ کرو, یہ سب سے بڑا گناہ ہے دوستو. یہ سمجھنا کہ وہ معاف نہ کرے گا, یہ اب کچھ نہ ہو سکے گا. تو ان دنوں کو غنیمت جانے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ رغم انف من ادرک رمضان فانسلخ ولم یغفر له. آپ نے فرمایا اس کی ناک خاک آلود ہو, اس کی ناک مٹی میں رگڑی جائے. رحمت للعالمین کہہ رہے ہیں جس نے رمضان کو پا لیا اور پورا رمضان گزر گیا اور اپنے گناہوں کو بخشوا نہ سکا. اور دیکھو کہ رحمت للعالمین اسے کہتے ہیں کہ بد نصیب ہے وہ آدمی, اس کی ناک خاک آلود ہو, کتنا بدبخت اور بد نصیب ہے. رمضان کو ایک دن تو نہ تھا, 29 دن کا تھا, 30 دن کا تھا. ایک دن کی صبح ہوئی, پاؤ پھٹتی ہے, گجر دم ہوتا ہے, صبح تباشیر بکھیرتی ہے, طلوع آفتاب پھر غروب آفتاب. اور یوں 29 دن گزر جائیں, فانسلخ, اور پورے رمضان کا دامن ہاتھ سے چھوٹ جائے, ولم یغفر له, اور اسے بخشا نہ جائے. دوستو وہ دامن ابھی ہاتھ میں ہے, رمضان کا دامن کو پکڑو کہ وہ بھی ہاتھ میں ہے, اور اللہ سے بخشش مانگو اور ان دنوں کو غنیمت جانو. جب اللہ کی طرف رخ ہو جائے بس وہ دن غنیمت ہوتے ہیں. جب اس کی طرف رخ ہو جائے بس وہ دن غنیمت ہوتے ہیں, وہ لمحے غنیمت ہوتے ہیں. اور بعض لمحوں کی عبادت سالوں کی عبادت سے افضل ہوتی ہے. دیکھو کہ قرآن میں کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, کہ لیلۃ القدر جو ہے اس کی عبادت 1000 مہینوں سے افضل ہے.
تو جب ہزار مہینوں سے افضل ٹھہری تو پھر یوں شمار مت کرو, ماپنے کے پیمانے اس خدا کے اور ہیں, اور بازار کے بنیے کا پیمانہ اور ہے, اور اس رب السماوات والارض کا پیمانہ اور ہے. دوستو, عبی بن کعب حلف لا یستثنی قسم کھاتے تھے کہ لیلۃ القدر جو ہے ستائیسویں کی شب ہے, قسم کھاتے تھے. یہ مسئلہ میں بیان کر چکا کہ آخری دہاکے کی تاک راتوں میں تلاش کرو, اور اس میں بھی عبی بن کعب اور حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ انہا لیلۃ سبع وعشرین, کہ ہے وہ ستائیسویں کی رات. ایک تو بات ہے فقہی مسئلے کی کہ تڑپنے پھڑکنے کے لیے کہا کہ جفت اور جفت راتوں کو سستاؤ اور پھر پاک راتوں میں تڑپو اور دعائیں مانگو تاکہ عشق و عاشقی کا ہنگامہ اس کائنات میں گرم ہو سکے. یہ اس کی مشیت ٹھہری. ان کے لیے کیا مشکل تھا, وہ بتا دیتے کہ فلاں رات کے فلاں وقت میں ہم اپنی مخصوص تجلی کیا کریں. اگر ایسا ہوتا تو مہینہ بھر کون تڑپتا اور کون پھڑکتا, کون گڑگڑاتا اور کون دعائیں مانگتا. اور یہ عبدیت اور بندگی کا تمام ہنگامہ جو پورب سے پچھم تک گرم ہے, یہ کون گرم کرتا دوستو؟ تو یہ اس کی مشیت تکوینی ہے کہ یہ کہا کہ اس کو ڈھونڈو. اور وہ شخص جو یہ یقین کرے کہ میرا مذہب وہی ہے جو عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کا مذہب, اور ستائیسویں ہی کو جاگے, تو اللہ تعالی حدیث قدسی ہے کہ انا عند ظن عبدی بھی, کہ میں اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی گمان کرتا ہوں جیسا وہ میرے ساتھ کرتا. اس کا معاملہ ہر بندے سے جدا جدا ہے, ہر بندے سے الگ معاملہ ہے اس کا. جو اس نیت سے ستائیسویں کو جاگتا ہے اس کو لیلۃ القدر کا ثواب یقیناً ہو جاتا ہے, اس کو لیلۃ القدر کا ثواب ہو جاتا ہے. تو دوستو, یہ شب جو آ رہی ہے یہ ستائیسویں کی شب ہے, اور قرآن مجید کو لوح محفوظ سے دنیاوی آسمان پر اسی رات میں لایا گیا کہ انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. اور آپ کو کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے, اس کی ماہیت کیا ہے, اور اس میں وہ متعدد انواع و اقسام کی تجلیاں, اور وہ انوار جو مختلف انسانوں کی ربوبیت اور پرورش کے لیے میں اتارتا ہوں. وما ادراک ما لیلۃ القدر, آپ ان کا ادراک تو نہیں کر سکے ہیں. وہ مختلف اور متعدد انواع اقسام کی تجلیاں اور انوار اور صلوات اور رحمتیں اور برکات جو اس کائنات پر مختلف انسانوں کی ربوبیت اور پرورش کے لیے اس رات کو میں نازل کرتا ہوں. اے میرے محبوب, آپ ان کا کلی طور پر احاطہ اور ادراک تو نہیں کر سکے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر جو ہے, اس طرف آ جاؤ دوست, ادھر آ جاؤ, لیلۃ القدر خیر من الف شہر. فرماتے ہیں ہزار مہینے دن رات آٹھوں پہر چونسٹھ گھڑی اگر کوئی شخص مسلسل اور متواتر عبادت کرے وہ ایک طرف, اور اس رات کی عبادت پھر بھی افضل. یہ فرما رہے ہیں کہ ایک ہزار دن نہیں, فرماتے ایک ہزار مہینے دن رات. یہ بھی نہیں کہا کہ صرف راتیں, یہ نہیں کہا کہ صرف دن, ایک ہزار مہینے مسلسل اور متواتر اگر کوئی شخص عبادت کرے تو پھر بھی لیلۃ القدر کی عبادت کو نہ پہنچ سکے گا.
یہ فرما رہے ہیں. آپ اندر تشریف لے جائیے بھائی جی, یہ جگہ آپ کی نہیں ہے, منع ہے حدیث میں, اندر تشریف لے جائیے. لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم. اس میں جبریل امین آتے ہیں اور فرشتے ساتھ ہوتے ہیں. مقام علیین اور سدرۃ المنتہا سے یہ آتے ہیں, اور کوئی اپنی طرف سے نہیں آ جاتے. باذن ربہم اس بادشاہوں کے بادشاہ کے پیامی بن کر آتے ہیں, ان کے فقیر بن کر آتے. دوستو ایک یہ ہے کہ ایک آدمی اپنی یا کوئی فرشتہ اپنی انفرادی حیثیت میں آئے, ایک یہ ہے کہ بادشاہ کی طرف سے آئے اور کہے کہ میں ان کی طرف سے بھیجا گیا. یہ ہم لوگوں سے پوچھو نا, کوئی آدمی آ کر بات کرتا ہے تو ہم سنتے ہیں بات کبھی سنجیدگی سے کبھی غیر سنجیدگی, اور جب یہ رکا آ جاتا کبھی کہتے تھک گئے ہیں بھائی مضمحل ہوں اب جان میری چھوڑ, اور جب رکا یہ آ جاتا ہے کہ تمہارے شیخ کی طرف سے آئے ہیں تو دیکھو کیسے حالت میری بگڑتی, مضمحل ہوں, ہڈیاں ٹوٹ رہی ہوں, دیکھو کیسے جاتا ہوں, کس کی طرف سے بھیجا گیا. یہ بڑی بات ہوتی ہے دوستو کہ بھیجا کس نے. تو فرما دے تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم, وہ اپنے رب کی اجازت ان کے حکم سے آتے ہیں اور رحمتوں کے تحفے لاتے ہیں. من کل امر, اور سب ولایتیں اس رات کو ملتی ہیں, قرب کی منزلیں ملتی ہیں, اور صدیقیتیں ملتی ہیں, شہادتیں ملتی ہیں, اور ولایت کے سب درجات تقسیم ہوتے ہیں. تو سلام ہی ہے یہ رات سراسر, تجلیاں ہی تجلیاں ہیں. لفظی ترجمہ کر رہا ہوں دوستو, یہ نہیں فرمایا کہ تجلیوں والی ہے رحمتوں والی نہیں, کہ سلام ہی ہے یہ رات, بس سراسر رحمت ہی رحمت ہے. عربی کے طالب علم جانتے ہیں کہ لفظی اور لغوی ترجمہ کر رہا ہوں کہ یہ رات سراسر رحمت ہی رحمت ہے. حتی مطلع الفجر, اور یہ رحمت کا نزول, یہ تجلیوں کا ورود طلوع فجر تک رہتا. تفسیر کا نقطہ غور سے سن لو, ایک طرف تو یہ مقصد تھا کہ سسپنس کریٹ کیا جائے اور وہ گھڑی معین طور پر نہ بتائی جائے وضاحت سے, اور یہ کہا گیا کہ فرشتے اور جبریل امین اس رات میں اترتے ہیں, یہ نہیں بتایا کہ کتنے بجے اترتے ہیں, بس اس شب آ جائیں گے, تم بادب ہو کے بیٹھ جاؤ اسی شب آئیں گے. مگر ایک نشاندہی کر دی گئی ہے, فرمایا کہ حتی مطلع الفجر, کہ طلوع فجر تک پھر رہیں گے, یہ تمہیں بتا دیتے ہیں, یہ تو نہیں بتاتے کہ کس لمحے ورود شروع ہوگا, مگر اتنا بتا دیتے ہیں کہ جب آ جائیں گے تو طلوع فجر تک پھر رہیں گے. اے عاشقوں کے ہاتھ تو نقطہ آ گیا کہ جس نے طلوع فجر سے پہلے تاخراتوں میں اور بالخصوص 27ویں شب کو 2 گھنٹے پچھلے پہر جاگ لیا, وہ شب قدر کو پا لیا اس نے. اس لیے کہ حجت قاطعہ ہے کہ حتی مطلع الفجر کے آنے کے بعد طلوع فجر سے پہلے تک تجلیاں باقی رہیں گی. آپ نے غور فرمایا نقطے پر کہ حتی مطلع الفجر, یہ خواتین سے عرض کرتا ہوں کہ یہ بچے جو شور مچاتے ہیں ان کو باہر لے جائیے, خلل پڑ رہا. تو دوستو اس رات میں اگر رات بھر کوئی جاگ سکے تو بہت بڑی سعادت ہے, نہ جاگ سکے تو پچھلے پہر کا الارم لگا دو, پچھلے پہر جاگو اور دعا مانگو, گڑگڑاؤ, گریہ و زاری کرو, اور یہ کہو کہ اپنی راہ میں قبول کر لو. دعائیں بھی لوگ الٹی مانگتے ہیں کہ یا اللہ جائیداد دے دے, زمین دے,
زمین دے دے, جائیداد دے دے, دولت دے دے اور میں سام بن جاؤں اس پر. دعا مانگنے کا بھی ڈھنگ ہونا چاہیے دوست. تو دعا جو ہے اس رات میں قبول ہوتی ہے, تو یہ رات جاگنا چاہیے جس حد تک ممکن ہو سکے اس حد تک اس رات کو جاگیے. اور کسی کو ذکر میں مزہ آتا ہے, کسی کو قیام میں اور نوافل میں, اور کسی کو تلاوت میں, اور کسی کو دعا میں انشراح ہے. یہ ہر شخص کا ایک رنگ ہوتا ہے, اس میں کسی کو مجبور نہیں کرنا چاہیے. صرف فرض نماز میں مجبور کرو, سنتوں میں مجبور کرو, نفلی عبادت میں ہر شخص کا ایک ذوق ہوتا. بعض کو دیکھا ان کو ذکر میں لذت ہے اور ذکر کے انوار میں ڈوبے ہوں, یہ مزاج ہوتا. کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو قرآن کی لذت ہے, اس کی تلاوت کی لذت ہے, اور یہ بہت بڑی لذت ہے. کچھ ایسے ہیں جن کو قیام اور قعود اور سجود میں لذت ہے. تو یہ عبادت کے مختلف رنگ ہیں دوستو. تو اس رات کو جتنا ممکن ہو سکے جائیے. تراویح میں قرآن, تراویح کے بارے میں اس وقت اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی کچھ منکرات ہیں, کچھ برائیاں ہیں جو پیدا ہو گئی ہیں. دیکھتا ہوں شہر میں کہ قاری لوگ قرآن پڑھتے ہیں تو قینچی سے کتاتے ہوئے قرآن کو پڑھتے ہیں, فراتے بھرتے ہوئے کچھ لفظ چبا دیتے ہیں, کچھ کھا جاتے ہیں. بس اتنی سمجھ میں آتا ہے کہ یشعرون, پیچھے سمجھ میں آتا ہے یفقہون یعلمون. من مناتے ہیں, تلاوت نہیں کرتے. دوستو قرآن نے بہت وضاحت سے کہا ورتل القرآن ترتیلا, کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر صحیح مخارج سے ادا کرتے ہوئے پڑھو. یہ حکم قرآن میں موجود ہے, یہ مسئلہ سمجھنے کا ہے دوستو. یہ کہیں حکم نہیں ہے کہ تراویح میں قرآن ضرور ختم کرنا. غور سے سنو مسئلہ, یہ کسی حدیث میں نہیں ہے کہ ضرور ختم کرنا, مگر یہ ضرور فرمایا کہ ورتل القرآن ترتیلا, کہ دیکھو قرآن تو اللہ کے کلام ہے, اس کو ٹھہر ٹھہر کر ادب سے پڑھنا. یہ نہ ہو کہ لفظوں کو کھا جاؤ, چباؤ اور قینچی سے کاٹو اور صرف یشعرون یفقہون سمجھ میں آئے. تو دوستو اے کاش کہ یہ قرآن ختم کرنے کی بجائے قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے, اور اتنا پڑھتے جس کو سب لوگ سہولت سے سنتے اور اس سے محظوظ ہوتے. دیکھو قرآن میں لکھے کہ وقت فخر ما تیسر من القرآن, اتنا قرآن پڑھو جو سہولت سے تم پڑھ سکو. یہ بھی آیت ہے قرآن کہ فخر ما تیسر من القرآن. تو افسوس کہ ان دونوں باتوں پر عمل نہیں ہے. بات تو تین راتوں میں ختم کرنے کے در پہ, بعد ایک رات میں ختم کرنے کے در پہ, ہمیں تو یہ بات راس نہیں آتی دوستو. ناشائستگی کی بات ہے. ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں, کہ اللہ کے کلام کو با ادب ہو کر پڑھو, ٹھہر ٹھہر کر پڑھو. اور اتنا پڑھنا چاہیے کہ مقتدی اس سے ملول نہ ہو. بعض لوگ نوافل میں سورہ بقرہ شروع کر دے. دیکھیں سیاح ستہ میں آئے, حضرت معاذ نے ایک دفعہ عشاء کی نماز میں سورہ بقرہ شروع کر دی. ایک بیچارہ آدمی محنت مزدوری کر کے جو آیا تھا اور عشاء کی نماز میں تھکا ہوا کھڑا ہوا, اور وہ سورہ بقرہ شروع کی انہوں نے. یہ بیچارہ پہلے ہی تھکا ہوا تھا, اس نے خود ہی نماز کو رکوع میں چلا گیا, سجدہ کیا, ختم کر کے گھر پہنچ گیا. صبح کے وقت مقدمہ بارگاہ رسالت میں پیش ہوا کہ حضرت آج یہ سورہ بقرہ پڑھ رہے, میں مر رہا تھا تھکا ہوا. آپ نے کہا بلائیے معاذ کو, اور آپ نے ان سے کہا کہ افتان انت یا معاذ, کہ آپ لوگوں کو فتنے میں ڈالنے لگے ہیں معاذ, کیا آپ فتنہ پرور ہونا چاہتے ہیں, آزمائشوں میں ڈالتے ہو لوگوں کو, کیوں سورہ بقرہ عشاء کی نماز میں شروع کی؟ یہ لفظ ہے افتان انت یا معاذ, تم فتان ہو گئے ہو, لوگوں کو فتنے میں ڈالتے ہو. فخر ہو ما تیسر من القرآن, تو سہولت سے پڑھ سکو قرآن.
کہ سب ضرورت معذور کریں, سب سمجھیں کہ بات کیا ہو رہی ہے. اسی طرح یہ اس میں کوئی شک نہیں, میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ قاریوں اور حافظوں کا ایک مقام ہے, پچھلے جمعے میں کہہ چکا کہ وہ ہم میں افضل ہیں کہ قرآن پڑھتے ہیں, پڑھاتے ہیں, سیکھتے ہیں, سکھاتے ہیں. میں ان کو اپنے آپ سے افضل جانتا ہوں, لیکن یہ ضرور عرض کرتا ہوں دوستو کہ یہ جو قرآن کے ختم پر لوگ پیسے اکٹھے کرتے ہیں اور اس کو ضروری حصہ سمجھتے ہیں, اس کو ہم اجرت علی العبادت کہتے ہیں کہ عبادت پر اجرت لینا. اور یاد رکھیے کہ چاروں اماموں کے نزدیک حرام ہے, عبادت پر اجرت نہیں لی جا سکتی ہے, وہ عبادت نہیں ہے جس پر اجرت لی جائے. بس جو غلط کاموں میں پڑ جائے تو پڑھے چلے جاتے ہیں, کوئی نہیں سنتا. دو دو چار چار مسئلے تو ہر گروہ نے یاد کر رکھے ہیں کہ یہ سنت ہے, یہ بدعت ہے, رب الجدین ہے, آدمی ہے, پناہ ہاتھ کو ادھر باندھنا ہے, یہ سب کو یاد ہے. اور دس اور بدعتیں ہیں جن کو روز ہر جگہ کیا جائے, کوئی پوچھتا نہیں. بدعتوں کو بھی محصور کر دیا دو چار باتوں میں, حالانکہ حکم یہ تھا کہ کل بدعت ضلالہ, اور ہزاروں بدعتیں ہیں جو ہماری مسجدوں میں داخل ہو. اللہ تشکر ہو گیا آیا تو یہ سمن کریلا کہ میری آیتوں کو تھوڑی قیمت پر مت دے. قاریوں کی خدمت ضرور ہونی چاہیے مگر رمضان سے ہٹ کر. کہتے ہیں جی کہ میں نے شرط نہیں کی تھی. یاد رکھیے فقہ کا مسئلہ کہ المعروف کالمشروط, اور عقل کا مسئلہ کہ جب کوئی بات مسلمہ ہو, مفہوم ہو, معلوم ہو, انڈرسٹوڈ ہو کہ ایسا ہی ہوگا, وہ گویا کہ شرط ہوتی ہے. المعروف کالمشروط کہ وہ انڈرسٹوڈ ہے, معلوم ہے, مفہوم ہے, معروف ہے کہ یہ ختم ہوگا اور اس کے بعد یوں ہوگا. ورنہ کیا بات ہے کہ جب یہ پتہ چل جاتا ہے کہ بعد میں کچھ نہ ہوگا, قاری بھاگنے کیوں لگتے ہیں کہ یہ مسجد ٹھیک نہیں ہے جی, کیا خرابی ہے دوستو مسجد, یہی کے بعد میں کچھ مٹھی گرم نہیں. قاریوں کی خدمت ضرور کرنی چاہیے مگر رمضان سے پہلے کرو, اس سے ہٹ کر کرو. سارا سال خدمت کرو ان کی, وہ اللہ کے سپاہی ہیں, وہ انہوں نے ذلتیں اٹھائیں, سب لوگوں کے تانے سنے کہ قاری کو کوئی نہیں پوچھتا, حافظ تو وہ دیکھو کہ قرآن کو سینے سے لگائے ہوئے بیٹا, مگر اس کا یہ مقام نہیں ہے. تو اس وقت تم پیسے جو ہے اکٹھے وہیں اس کے سامنے کرو. بولے اگر میرے لیے کوئی ایسا مجھے خوشی پہ ہوشی تاری ہو جائے, بولے تو یہ کیا بیچاروں کا جگرا اور حوصلہ ہے کہ مسلح میں تو سب جھگا کے بیٹھ سکتے ہیں. ان کا ادب کرو, ان کا احترام کرو, ان کو پیسے اس طرح دیا کرو جیسے معزز انسانوں کو دیے جاتے ہیں. جو باتیں غلط ہیں ان کے خلاف آواز اٹھتی رہنی چاہیے. میں نے کہا مت, انہوں نے کہا جمعۃ الوداع, میں نے کہا کوئی چندہ نہ ہوگا, چندہ نہ ہوگا, میں اپنے اللہ سے مانگ رہا ہوں اور افطار کے وقت مانگتا ہوں, لوگوں کو میرے دروازے پہ بھیجتا ہے جو منتوں سے مجھے دیتے ہیں, وہ کبھی لے لیتا ہوں, کبھی واپس کر دیتا ہوں کہ تمہاری نیت درست نہیں ہے, تمہارے اندر تکبر ہے, تم ابھی اس قابل نہیں ہوئے ہو کہ حضرت عبداللہ غزنوی رحمۃ اللہ علیہ کی درسگاہ میں تمہارے پیسوں کو قبول کیا جائے. اور میں بھی تو چل رہا ہوں, زندہ ہوں, اور دارالعلوم بھی تو زندہ ہے, کوئی مر نہیں جاتا ہے دوستو. یہاں چندے کے بند کرنے سے کیا دارالعلوم ختم ہو گیا ہے؟ خدا کی قسم پہلے سے زیادہ زندہ ہے جب سے میں نے اللہ سے توکل شروع کیا. اللہ اللہ اللہ, یہ سب توکل کی بات ہے دوستو, توکل کی بات. اتت خود دنیا وہی راغبت, حدیث میں حضور فرماتے ہیں کہ جو اللہ کے ہو جاتے ہیں دنیا ان کے دروازے پر آتی ہے ناک رگڑتی ہوئی, وہی راغبت ناک رگڑتی. اللہ اللہ. اگلی بات جو آج عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ کشمیر کل اخبارات میں تھا, ذرائع ابلاغ کہہ رہے تھے کہ کل جمعۃ الوداع ہے,
اور دعائیں مانگی جائیں گی کشمیر کے لیے، فلسطین کے لیے، بیت المقدس کے لیے دعائیں مانگی جائیں گی. یہ خبر جب میں سن رہا تھا تو دل کو دھچکا بہت لگا کہ کیسی ایک رسمی اور رواجی بات چل نکلی ہے. ایک رواج ہو گیا کہ جمعۃ الوداع کو عریض کو دعائیں مانگی، پھر جو وزیر دعا مانگتا ہے تو اس کو ٹیلی ویژن پہ دکھایا جاتا ہے کہ دعا مانگ رہے ہیں، عزت مآب فلاں صاحب دعا مانگ، اور عزت مآب فلاں صاحب آج بادشاہی مسجد میں نماز ادا کر. تو دوستو، کوئی کافر اگر پہلے دن مسلمان کو نماز پڑھتے تو دکھاؤ تو اس نے اچمبے کی کیا بات ہے، تو بھائی مسلمان تھا اس کی تصویریں کھینچی جاتی ہیں. ویر للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون. قرآن کہتا ہے کہ تباہی ہے، تف ہے ان نمازیوں پر جو ریا دکھاوے کے لیے نماز پر. اور دکھاوے کا اس سے بڑا مقام بھی ہو سکتا ہے کہ ٹیلی ویژن پر لاکھوں آدمی دیکھتے ہیں کہ نماز پڑھ رہا، کہ نماز پڑھ رہا ہے وہ، پھر یہ ہزار آدمی جو بیٹھا ہے اس کی جب تصویر لیتے ہیں تو تصویر اس کی لیتے ہیں جو کہ گورنر ہے، حالانکہ تصویر لینے والے وہ فقیر تھے وہ جن پر اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. یہ بیچ میں سے چن کر اس آدمی کی تصویر لیتے ہیں، اصل اس کو چھاپتے ہیں کہ دعا مانگ رہے ہیں. اس سے بڑی بدمذاقی کی بات کوئی ہو سکتی ہے دوست؟ کشمیر اور فلسطین کے لیے دعائیں مانگ. میں سوچ رہا تھا کہ ہم لوگ بھی اپنے آپ کو عجب دھوکہ دیتے ہیں، فریب دیتے ہیں. حالت یہ ہے کہ پورا ملک سود میں ڈوبا ہوا ہے، ہمارا کاروبار سود میں ڈوبا ہوا. حدیث میں آتا ہے کہ ملبسہ حرام و مطعمہ حرام انہ یستجاب لہ، کہ وہ شخص جس کا کھانا اور پینا حرام ہے، جس کے لباس کا ہر ہر تار حرام ہے، اس کی دعا کیسے قبول ہو؟ وہ ملک جو سود کھاتا ہو اور سود کا ویوپار کرتا ہو، جس کے ہر ادارے میں سود ہو. میں آپ کو ایک بڑی دلچسپ بات بتاؤں کہ میری اب جو تقرر ہو گیا بہاولپور میں، تو جا کر جب میں نے تنخواہیں دی اس ادارے کی اور وہاں کے حسابات دیکھے تو وہ سب سود لگا تھا اس میں لگا ہوا. وہاں بڑے بڑے علماء، جید، بڑے بڑے اتقیاء، بڑے بڑے زہاد. میں نے ان کو بلایا، بھائی تم لوگ بڑی زہد کی باتیں کرتے ہو، بڑی تقوی کی باتیں کرتے ہو، اب تم سب سود کھاتے ہو، تمہاری کسی بات کا مجھے کچھ اعتبار باقی نہیں رہا. وہ کہنے لگے ہمیں تو پتہ نہیں ہے. میں نے کہا آج تک زحمت ہی نہیں فرمائی یہ پوچھنے کی کہ تمہیں پیسہ کہاں سے آتا، یہ دیکھو سب سود چل رہا ہے، سود تمہیں دیا جاتا. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہ سعادت مجھے بخشی کہ میں نے اس ادارے کو کہا کہ بغیر سود کے یہ چلے گا، یہ آرڈر وہاں جاری کر دیے کہ سب اکاؤنٹ کرنٹ کرو، کوئی سیونگ میں مت رکھو، اور تمام سود کو ختم اور منہا کرو، ادارہ ضرور چلے گا. اور اگر کوئی پوچھے گا، پاس پرس کرے گا تو مجھ سے کرے گا، اس کا جواب میں دوں گا. تو دوستو، دعائیں کہتی ہیں مانگو. کشمیر فلسطین سود میں ڈوبا ہوا ہو جو ملک، وہ دعائیں مانگے اور دھوکہ دے. وہ ملک جس کا نام ہو اسلامیہ جمہوریہ پاکستان، اور اس میں چکلے ویسے ہی آباد ہوں جیسے انگریز کے زمانے میں تھے، اس میں شراب کی دکانیں اسی طرح کھلی ہوں، اوپر لکھا ہو وائن شاپ. کشمیر کیسے ملے گا دوستو؟ کیوں دھوکہ دیتے ہو اپنے؟ بیت المقدس دیکھو آپ، غور کریں کہ شراب خاری، سود خاری، جوا بازی کے اڈے، قمار بازی، رشوت ستانی، ذخیرہ اندوزی، یہ سب جو جس ملک میں ہو، وہ ملک یہ زہد و تقویٰ جب چھانٹے کہ کشمیر کے لیے دعائیں مانگی گئیں، آپ نے دیکھا قبول نہیں ہو رہی. کتنے عرصے سے آتا ہے یہ اخباروں میں کہ کل سب نے مل کر دعائیں کیونکہ بیت المقدس کو رہا کر، اس کے بعد اور جوتے پڑے. بڑے غور سے بات سمجھو،
کہ یہ جو ہم نے رویہ اللہ سے اختیار کیا ہے وہ بھی ہمیں پٹوا رہا ہے. خدا کی قسم اس نے یہودیوں سے پٹوا رہا, وہ یہودی جن کے بارے میں قرآن کہتا ہے کہ زور بتا رہی ہے وہ ذلت والمسکنہ وباؤ بغضب من اللہ, کہ اللہ کی لعنتیں اور پھٹکاریں ان پر برستی ہیں. ہم اتنے ذلیل ہوئے اور ہم نے اللہ کے احکام کی ایسی نافرمانی کی اور اس قدر بغاوت اور سرکشی کی کہ اللہ نے ہمیں یہودیوں سے پٹوایا اور بیت المقدس پر ان کے جھنڈے کو لہرایا گیا. بات سیدھی ہے, یا تو کہو کہ خدا بے بس تھا, خدا کا کوئی اختیار نہ تھا جب یہودیوں کا جھنڈا بیت المقدس پر لہرانے لگا تھا, اور اگر ایسا نہ تھا اور اسی کے اختیار سے لہرایا ہے تو یہ مانو کہ ہمیں اس نے پٹوایا ہے اور ہماری بدعنوانیوں کے ہاتھوں ہمیں پٹوایا ہے اور یہودیوں سے پٹوایا ہے. اور قرآن میں لکھا ہے کہ جب ہم کسی قوم کو مغضوب علیہ کرتے ہیں, اس سے سخت ہوا ہوتے ہیں تو ہوش اسے پٹواتے ہیں. وجاسو خلالت دیار, اور وہ بستیوں اور محلوں کے اندر گھس کر ان کی عصمتوں کو لوٹتے ہیں اور ان کو ذلیل رسوا کرتے ہیں. دوستو یہ ہندوؤں کی قوم, یہ ہزاروں بتوں کو پوجنے والی قوم, یہ جس کی تاریخ تعبد اور غلامی کی ایک نامتناہی حکایت ہے, ان ہندوؤں کے ہاتھوں سے تمہیں پٹوایا گیا. مگر یہ کیسی تعاون ہماری عقلوں پہ چھا گئی کہ اب بھی شراب کی درآمد جاری ہے, وسکی کی درآمد جاری ہے, کاسمیٹکس کی درآمد جاری ہے, سرخی اور پاؤڈر کی درآمد جاری ہے, دوستو اسباب تعیش کی درآمد جاری ہے. اس قدر پٹ جانے کے بعد بھی جو قوم, اور سب قوموں کا یہ مصر کا بھی یہی حال ہے دوستو, یہ بے سبب نہیں, اسباب تعیش کی درآمد جاری ہے, کمفرٹ کی درآمد جاری, لکشریز کی درآمد جاری ہے, اور ملک حیات و موت کی کشمکش میں مبتلا ہے. حدیث میں آتے کا وقت آئے گا, تتداعى علیکم الامم کما تتداعى الاغلۃ الى قصعۃ, کہ دنیا کی قومیں مسلمانوں کو اٹھک لینے کے لیے اس طرح ایک دوسرے کو دعوت دیں گی جیسے بھوکے انسان کھانے کی قاب کی طرف ایک دوسرے کو دعوت دیتے ہیں. کیا یہ وہ وقت نہیں آ گیا ہے؟ کیا یہ امریکہ اور یہ روس, یہ سب مسلمان ممالک کو یوں دیکھتے ہیں کہ کون سا لقمہ کون اٹک سکتا ہے؟ اس وقت یہ بحث جاری ہے بین الاقوامی طرف. دوستو ملک کی آنکھوں میں دھول جھونکیں اگر ہم, انسان عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکیں, دعائیں قبول نہیں ہوں گی. میں تمہیں کہتا ہوں کہ خدا ہم سے سب خفا ہے, ہم اس کے احکام کو ٹھکراتے ہیں. ہم نے یہ بت کدا بنایا, اس کے باہر ہم نے لکھ دیا کہ یہ بیت اللہ, ہم نے اس کا نام پاکستان رکھا, ہم نے دنیا کی ناپاکیاں اس ملک میں اکٹھی کر دیں اور اس کا نام پاکستان رکھ دیا. دوستو حرم کی دیواروں پر, دوستو کسی بت کدے کی دیواروں پر اگر حرم کا لفظ قدہ کر دیا جائے تو وہ بت کدا بیت اللہ تو نہیں بن جا سکتا ہے, وہ پھر بھی بت کدا رہتا ہے. تو یہ بھی ایک بت کدا ہے جس کی دیواروں پر تم نے بیت اللہ کا لفظ لکھ دیا. اے کاش کہ ہم اسباب تعیش کی درآمد کو بند کریں, اے کاش کہ ہم اپنے غریبوں, وہ غریب جو چیتھڑوں اور دھجیوں میں لپٹے ہوئے, وہ غریب جو بھوکوں مر رہے ہیں, وہ غریب جن کو روٹی میسر نہیں آتی, اے کاش کہ ہم ان کے لیے اسباب راحت اور اسباب تعیش کو چھوڑ سکیں. اور جب تک ہم ان کی خاطر اسباب تعیش کو نہیں چھوڑتے ہیں, یاد رکھو کہ یہ دعائیں کشمیر اور فلسطین کی کبھی اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوں. تو بس میں یہ کہتا ہوں کہ حقائق کو دیکھنا چاہیے, دعا ضرور مانگنی چاہیے, مگر دعا کے ساتھ انفرادی اور اجتماعی زندگی کو سنوارنا چاہیے تاکہ ہماری دعائیں قبول ہوں, تاکہ اللہ کی رحمتیں ہم پر نازل ہوں, تاکہ وہ ہمارے گناہوں اور خطاؤں کو بخش دے اور اسے ہم پہ پھر پیار آ جائے اور اپنی آغوش میں وہ ہمیں لے لے. تو ان دنوں کو غنیمت جاننا چاہیے اور اللہ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمیں اصلاح حال کی توفیق عطا فرمائے. اگلی بات فطرانے کی بات جو ہے, تو فطرانہ
یہ بدلتا رہتا ہے, ایک حجابی سا کے برابر فطرانے کی مقدار ہے تو ایک حجازی سا جو ہے وہ سوا دو شیر کے برابر تقریباً ہوتا ہے. تو یہ ہمارے بھائی جو ڈپو سے لیتے ہیں آٹا تو وہ 35 روپے من ہے آج کل. وہ لوگ جو 35 روپے من والا آٹا کھاتے ہیں وہ 2 روپے کے حساب سے دے دیں فطرانہ, اور جو 50 روپے من والی گندم کھا رہے ہیں وہ 3 روپے کے حساب سے دے دیں. اور ان صغیر ول کبیر ول حر ول عبد گھر کے تمام افراد کی طرف سے دے دیا جائے, بچوں کی طرف سے, بوڑھوں کی طرف سے اور نوکروں کی طرف سے بھی 2 روپے دے دیں اور 3 روپے دے دیں جو گندم دوسری کھاتے ہیں. عید کی نماز بندہ عاجز انشاءاللہ انجینئرنگ یونیورسٹی میں, ابھی میں وہاں ہوں, بوریا بستر باندھ رہا ہوں, تو عید کی نماز وہاں کی جامع مسجد سے باہر جو گراؤنڈ ہے متصل, جس کو کرکٹ گراؤنڈ وہ کہتے ہیں, تو یہ کون سی گراؤنڈ, فٹ بال گراؤنڈ, فٹ بال گراؤنڈ جو متصل ہے جامع مسجد سے, وہاں میں نماز انشاءاللہ پڑھاؤں گا. جو حضرات تشریف لانا چاہیں تو وہاں بھی ایک تقریب مصافحے کی اور معانقے کی ہاتھ لگ سکتی ہے. بس کا انتظام اس دفعہ نہیں ہوگا, 8 بجے صبح 8 بجے انشاءاللہ نماز عید ہوگی. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اور میں درخواست کرتا ہوں کہ بندہ عاجز کو بھی اپنی دعاؤں میں نہ بھولیے, اور دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مہلت عطا فرمائیں, صحت عطا فرمائیں اور احیاء دین کے لیے بے لوس اور بے پناہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اخوانی احییكم تحية الاسلام وتقدم اليكم جزيل الشكر والامتنان لما لقيته في رحابكم من حسن استقبال ومحبة خالصة وحسن وفادة. برادران الاسلام السلام علیکم. میں نے آپ کی سرزمین میں آ کر آپ کی جس محبت کا مظاہرہ دیکھا اور جس پرجوش طریقے پر آپ نے میرا استقبال فرمایا, میں اس کا دلی شکریہ پرخلوص شکریہ ادا کرتا ہوں. التي تربط بلادي وشعبي بكم ولبلادكم ليست روابط مادية ولا فكرية. برادران اسلام, وہ رشتے جو کہ میرے ملک کو آپ کے ملک سے ملاتے ہیں اور وہ تعلقات جو میرے اور آپ کے درمیان ہیں وہ وقتی نہیں ہیں, وہ ابدی ہیں اور ان کا تعلق بہت گہرا ہے. وإنما هي روابط روحية علمية تسمو عن المادة وعن الشكل. یہ رشتے, یہ رشتے دینی رشتے ہیں, ان کا تعلق آسمانی توحید سے اور رسالت سے ہے اور ان کا تعلق مادیت سے نہیں ہے. ان هناك تشابه بين الباكستان والمملكة العربية السعودية فكلاهما أسس على دعوة الحق والدعوة للتوحيد, توحيد الله سبحانه وتعالى واتباع كتابه وسنة نبيه. ہم دونوں کے ملک, مملکت سعودی عرب اور آپ کا ملک, ان دونوں کا وجود اصولی طور پر اسلامی اصول کو قائم کرنے کی خاطر وجود میں آیا ہے, اور ہمارے اور آپ کے ملکوں کی بنیاد اسلامی تعلیمات ہیں. وَإِنَّ الْبِنَاءَ الَّذِي أُسِّسَ عَلَى هَذِهِ الْمَبَادِئِ وَهَذِهِ الْأُسَسِ
فمن باب الفضول أن نقول أن الروابط تربط بين البلدين لأن هذا شيء طبيعي وأساسي في علاقاتهم بينهم. ہمارے اور آپ کے درمیان جو رشتے ہیں ان کی بنیادیں بہت ہی گہری ہیں, دینی ہیں, اور ان کا تعلق اساس سے ہے, یعنی تعلیماتی اسلام کی بنیادی تعلیمات سے ہے. ایوہ الاخوۃ الکرام, انہ لیشرفنی ان انقل الیکم تحیات شعب المملکت العربی السعودیہ. برادران اسلام, میں بڑی مسرت کو اس وقت پہنچاتا ہوں. وَإِنَّنِي فِي نَفْسِ الْوَقْتِ لَأُؤَكِّدُ لَكُمْ إِنَّ شَعْبَ الْمَمْلَكَةِ الْعَرَبِيَّةِ السَّعُودِيَّةِ